इब्तिदा है और तू ही एक दिन इंतहा ترجمة
عذاب قليل. قم بلطفك يا إلهي من له زاد قليل. يا إلهي مخلص بالصدق يا بي عند بابك يا جليل. بشر کے لیے ہے بشر سنا کے لیے اللہ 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 سنا سنا بشر کے لیے ہے اور بشر سنا تمام حمد سزاوار ہے خدا کے لیے سنا بشر کے لیے ہے بشر سنا کے لیے تمام حمد سزاوار ہے خدا کے لیے عطا کے سامنے عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا کہ تو عطا کے لیے ہے بشر خطا کے لیے کہ تو عطا کے لیے ہے بشر خطا کے لیے